वेलकम बैक लाइफ स्टाइल विद डॉक्टर जाहिद एंड डॉक्टर ज़ारा। स्क्रीन पे नाजरीन एक नंबर आ रहा है, उस नंबर के ज़रिए आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं, लाइव कॉल्स कर सकते हैं। प्लीज़ एक्सटेंशन 9 मिलाना ना भूलिएगा। साथ ही साथ ईमेल एड्रेस भी है, उसमें प्लीज़ हम इंतज़ार करते रहेंगे आपके ईमेल्स का, ताकि आप हमसे इन टच रह सकें। तो जी डॉक्टर जाहिद, हम बात कर रहे थे इबोला की, ब्रेक पे जाने से पहले। जी, तो डॉक्टर अंद्राबी आप हमें बता रही थी इबोला के बारे में, लेकिन उसके साथ साथ ज़्यादा कॉमन जो आजकल इस सीज़न में जो प्रॉब्लम है वो है फ़्लू का, और फ़्लू वैक्सीन के बारे में हमारे नाज़रीन के साथ शेयर करें, और फ़्लू की एहतियाती तदाबीर क्या करनी चाहिए लोगों को। जी, फ़्लू भी एक वायरल इलनेस है, यहाँ पे सर्दियों में ज़्यादा स्प्रेड होता है। रिकमेंडेशन तो यही है कि हर एक जो है वो 6 मंथ्स प्लस जो है उनको फ्लू शॉट ले लेना चाहिए। 6 महीने से ज़्यादा उम्र के, 6 महीने के बच्चे को नहीं लगाते। जी जी, उससे ज़्यादा बड़ी उम्र के इंसान को जो है वो फ्लू शॉट ले लेना चाहिए। इसके सिम्टम्स भी उसी तरह हैं, बुखार है, जिस्म दुखता है, कमज़ोरी होती है, हेडेक, कुछ लोगों को नौज़िया, वॉमिटिंग, डायरिया भी होता है, ज़्यादातर लोगों को रेस्पिरेटरी सिम्टम्स, खांसी, गला ख़राब। तो ज़रूरी नहीं होता कि जब बुखार हो जाए और ये सारे सिम्टम हो जाए तो आपको एंटीबायोटिक ही डॉक्टर लिख के दे। एंटीवायरल भी देते हैं या सिर्फ सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट कि आप टाइलेनॉल और इस तरह की चीज़ें लेते रहें? जी, जो यंग हेल्थी लोग होते हैं वो सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट, क्योंकि इट्स सेल्फ लिमिटिंग इलनेस इन मोस्ट केसेस। यंग हेल्थी लोग सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट हो तो वो जो है वो 4-5 दिन में रिकवर कर जाते हैं, इट कैन टेक अप टू अ वीक। लेकिन अगर एट द एक्सट्रीम्स ऑफ एज हो, यानी कि बहुत बूढ़े लोग या बहुत यंग लोग, या उनको और दूसरी बीमारियां हों, जैसे लंग्स की बीमारियां या हार्ट की या डायबिटीज़ हो, तो उनका ख़तरा होता है कि जो है उनको वो वायरल निमोनिया हो सकता है और उसकी वजह से मौत भी हो सकती है। तो उसके लिए जो है एंटीवायरल जो है। अच्छा, तो डॉक्टर अंद्राबी, जोशांदा के बारे में क्या ख्याल है आपका? जोशांदा पे मैं बिलीव करती हूँ। ऐसे हर्बल ट्री, ये जी ग्रीन टी, और सबसे ज़्यादा कहते हैं जी हाइड्रेशन, अपने आप को फ्लूइड्स, जी जी जी, एम्प्टी ऑफ वाटर एंड उसके बाद लॉट ऑफ वाटर, उसके बाद कहते हैं जी वेल रेस्टेड, ये वाली चीज़ें जो हैं, है ना? हाँ जी बिल्कुल, इट्स ऑल पार्ट एंड पार्सल ऑफ टेकिंग केयर। ये टाइम लगता है, जब भी कोई वायरल इन्फेक्शन हो जाती है, आपको इतने लोग पेशेंट कॉल करते हैं, नहीं जी हमें एंटीबायोटिक ही चाहिए, हालांकि वो एंटीबायोटिक को जो होता है उसका मिस यूज़ कर रहे होते हैं, क्योंकि रेजिस्टेंस डेवलप हो जाती है। तो ये जो वायरल इन्फेक्शन होते हैं, जिस तरह आप तो खैर इस चीज़ की स्पेशलिस्ट हैं, उसमें हम यही कहते हैं कि 1-2 हफ्ते भी बैठे रहो घर में, तुम ज़्यादा बाहर ना निकलो, अपने आप को वार्म रखो, अच्छी तरह फ्लूइड्स लेते रहो, खुद ब खुद इट्स गोना रन इट्स कोर्स, फिर ख़त्म हो जाएगी, है ना? जी जी। तो फ्लू वैक्सीन जो है आप कहते हैं जी सबको देने चाहिए, यहाँ पे आप किसी भी स्टोर में चले जाओ फ्लू वैक्सीन देते रहते हैं। मैं भी यहाँ पे एक चीज़ प्लीज़ नाज़रीन के साथ ज़रूर शेयर करना चाहती हूँ कि फ्लू वैक्सीन इज़ रिकमेंडेड इन प्रेग्नेंट वीमेन, और ख़ासतौर पे 2 तरह की होती है, एक में मरकरी होती है, एक में नहीं होती। तो जो मरकरी के बगैर वाली होती है, हर प्रेग्नेंट औरत को यूजुअली फर्स्ट ट्राइमेस्टर के बाद या उसमें भी ले सकते हैं, ज़रूर लेनी चाहिए, क्योंकि ऑलरेडी इम्यून सिस्टम कम होता है ना। जी जी, तो सारी प्रेग्नेंट औरतों को लेनी चाहिए। और प्रेग्नेंट लेडीज़ में जो है इन्फ्लुएंजा का एक फल्मिनेंट कोर्स होने का भी खतरा है। हाँ, ज़्यादा खतरनाक सूरत इख्तियार। जी जी। तो ये जो वैक्सीन करने के बाद भी बाज़ औक़ात लोगों को इन्फेक्शन हो जाती है, तो उसकी वजह क्या होती है? कोई और किस्म का फ्लू वैक्सीन भी, कई तरह के वायरसेस हैं, या वैक्सीन सबको कवर नहीं करती? जी जी, यही बात होती है कि वैक्सीन इज मेड अगेंस्ट जो है मेजर जो 2-3 मोस्ट कॉमन जो स्ट्रेन्स हैं, जो उस साल सर्कुलेट कर रहे होते हैं। तो इसलिए बहुत सारे जो हैं दूसरे स्ट्रेन्स भी हैं जिनसे हो सकती है, और दूसरे वायरसेस इन्फ्लुएंजा के अलावा भी हैं, जैसे पैरा इन्फ्लुएंजा, जो फ्लू लाइक सिम्टम्स आपको दे सकते हैं। तो जो अच्छा आप पूछना, अच्छा आज हम दोनों असल में ना एक्चुअली इजाज़त जनाब आपको है, बात यह है कि हम दोनों इतने अरसे के बाद आए हैं, तो वो हमारी जो है ना वो हम भरे हुए एनर्जी से सवालों के बारे में। अच्छा नहीं, और माशाल्लाह हमारी इतनी ज़्यादा जो है वेल इन्फॉर्म्ड किस्म की हमारे यहाँ आप इन्फॉर्मेशन बड़ी अच्छी दे रही है नाजरीन को। तो आप ये बताएं कि जब फ्लू वैक्सीन होती है ना, कभी लोग इसलिए नहीं लेते डर के मारे कि मुझे आज तक फ्लू हुआ नहीं जी, और लेकिन अगर मैं लूँगा या लूँगी तो मुझे फ्लू जैसे सिम्टम्स हो जाएंगे, और बल्कि फ्लू हो जाएगा। ये कितनी सही बात है? इन लोगों को क्या कहती हैं आप? एक्चुअली फ्लू होता नहीं है, वो जब भी कोई वैक्सीन लेते हैं तो उसके 24-48 आवर्स के बाद हल्का बुखार हो सकता है, बॉडी एक्स हो सकती हैं, तो वो उसको फ्लू समझते हैं। बिकॉज इन्फ्लुएंजा इटसेल्फ काफ़ी फल्मिनेंट इलनेस होती है, उसमें खूब तेज़ बुखार होता है, जिस्म ज़्यादा दुखता है, हेडेक, और आप यू फील रियली बैड। अच्छा, तो वो जो इंजेक्शन लेने के बाद जो हल्का सा माइल्ड सी इलनेस होती है, दैट्स बेटर देन having a flu जी जी like जी। a और disease. अगर आपको इन्फ्लुएंजा हो भी, बिकॉज इट्स नॉट 100% इफेक्टिव वैक्सीन,
تو اس کی جو انٹینسٹی ہوتی ہے انفلوئنزا کی وہ کم ہوتی ہے. ڈاکٹر صاحب جو لوگ پاکستان ٹریول کرتے ہیں آج کل آپ کے پاس آتے ہوں گے ایڈوائز لینے کے لیے, کیا آپ ان کو ایڈوائز کرتی ہیں کہ کس طرح کی احتیاطی تدابیر وہ کریں یا ویکسین کو لیں کوئی جانے سے پہلے, کیا بتاتی ہیں آپ انہیں؟ جی سب ٹریولرز کو انفلوئنزا تو لینا چاہیے. پاکستان میں از ون آف دا کنٹریز ناؤ کہ جہاں پولیو بھی ہے, تو اینی بڈی جن کو چائلڈہڈ ویکسینیشنز بھی مل چکی ہیں, ڈسپائٹ دیٹ اف یو آر اوور 21 تو آپ کو ایک اڈلٹ پولیو بوسٹر لینا چاہیے. ڈاکٹر اندرابی, پاکستان میں ڈینگی فیور بھی بہت ہے, اس کے بارے میں تھوڑا بتائیں آپ. اس کا اگین اٹس اندر وائرل النس, وہ مسکیٹوز سے اسپریڈ ہوتا ہے, اور یہ فریش واٹر مسکیٹوز ہوتے ہیں جو صبح سے شام سارا دن آپ کو کاٹ سکتے ہیں. تو دی اونلی وے ٹو پریونٹ ڈینگی از کہ آپ انسیکٹ ریپیلنٹ لگائیں اور اپنے آپ کو پروٹیکٹ کریں فرام دی انسیکٹ بائٹ. یہاں پہ تو نہیں ہے نا اتنا, یہ تو پاکستان میں ہی زیادہ ہے, یا یہاں پہ بھی کہیں؟ یہاں پہ فلوریڈا میں ہوئے تھے کچھ کیسز ڈینگی کے, کیونکہ اس کا موسم ایک جیسا ہے. ہاں یہ موسم ایک جیسا. فرق یہ ہے کہ ڈینگی جو ہے وہ وائرس ہے جو مسکیٹو بائٹ سے آپ کے جسم میں جاتا ہے, اور ملیریا جو بہت ہی کامن ہے پاکستان میں وہ پیراسائٹ ہوتا ہے, وہ بھی مچھر کے کاٹنے سے جسم کے اندر گھستا ہے وہ. تو لیکن دونوں کی ٹریٹمنٹ ٹوٹلی ڈفرینٹ ہے, مینجمنٹ ڈفرینٹ ہے, اور سورسز سارے پرابلمٹک ہیں ہی. وہ تو صفائی اور گندگی اور یہ ساری چیزیں ہیں. پانی کہیں نہ کھڑا ہو, پانی نہیں لو, اسٹینڈنگ واٹر میں مچھر جو ہے وہ بریڈ کرے گا, ملٹیپلائی کرے گا. ڈینگی مسکیٹو جو ہے دا مسکیٹو وہ جو ڈینگی کو اسپریڈ کرتا ہے وہ فریش واٹر میں جو ہے وہ بریڈ کرتا ہے, ان لائک جو آپ کا ملیریا کا مسکیٹو ہے وہ بریکش واٹر میں بریڈ کرتا ہے. یہ اتنی مشکل ٹرمینالوجی جو مائکرو بایولوجی والے یوز کرتے ہیں, اس کو یاد کیسے رکھتی ہیں آپ؟ مشکل سے. اچھا, تو جہاں اتنی انٹینس باتیں ہو رہی ہیں, ایک شعر نہ سن لیں ہم زاہد سے, بڑے عرصے بعد آ رہے ہیں واپس, تو آپ پرانی والے کوئی شعر سنا دیں. پرانے والے شعر فوری طور پہ ذہن میں جو آیا آپ کی بات سن کے. فیض کا ایک قطعہ ہے کہ متاع لوح و قلم چھن گئی تو کیا غم ہے, کہ خون دل میں ڈبو لی ہیں انگلیاں میں نے, اور زباں پہ مہر لگی ہے تو کیا کہ رکھ دی ہے ہر ایک حلقہ زنجیر میں صبح میں نے. کیا بات ہے, ماشاءاللہ. یہ آپ رٹا مار کر آئے تھے آنے سے پہلے؟ نہیں, آپ کو پتہ ہے میری بچپن سے طبیعت جو ہے وہ شاعرانہ قسم کی ہے, اشکانہ اور شاعرانہ. اچھا جی, بات ہو رہی تھی, واپس چلتے ہیں آپ کی طرف. یہ جو آپ نے مجھے ڈینگی فیور بتایا تھا, اور اس کا سارا ٹریٹمنٹ یہ وہی ہے جو فلو اور ایک دفعہ ہو جائے, یا اس کا ٹریٹمنٹ کیا ہے؟ جی اس کا بھی سپورٹیو کیئر ہے. آپ یو گیٹ انف فلوئڈس تاکہ آپ ڈی ہائیڈریٹ نہ ہو. اگین آپ کے جو ہیں بلڈ کاؤنٹس, ریڈ بلڈ سیلس, پلیٹلیٹس وہ کم ہو جاتے ہیں, تو اگر آپ کو ضرورت ہو تو ٹرانسفیوژن دیں. اس کے علاوہ کوئی ٹریٹمنٹ نہیں ہے ڈینگی کا. اچھا, تو بیسکلی پریونشن از ایوری تھنگ, اور اگر ہو جائے تو پھر صرف سپورٹ کر سکتے ہیں اور کچھ نہیں. اور اگر پلیٹلیٹ کاؤنٹ آپ کا لو چلا جائے تو ٹرانسفیوز کرتے ہیں پلیٹلیٹ. یہ ساری چیزیں جو ہیں پاکستان میں پلیٹلیٹس اور یہ سب کچھ وہاں پہ ماشاءاللہ ہے, لیکن آئی تھنک اٹس کائنڈ آف ایکسپینسو. وہاں پہ جب چیز پھیلتی ہے تو ایک دم زیادہ پھیل جاتی ہے وبا کی صورت میں نا. جی, لیکن اب اتنی اویئرنیس ہو گئی ہے حکومتی لیول پہ بھی, اور جگہ جگہ کلیکشن سینٹر بن گئے ہیں. وہ جو پلیٹلیٹ فریسز کی مشینیں ہوتی ہیں وہ ذرا مہنگی ہیں, مشکل ہیں ان کی مینجمنٹ, وہ مسئلے ہیں, لیکن اوور آل کافی کنٹرول کیا ہے حکومت نے. تو ڈاکٹر اندرابی, میں آپ سے یہی بات کر رہی تھی کہ پاکستان میں چونکہ میں سب ناظرین کو ہمیشہ آئی گو بیک ٹو پاکستان آلویز بیکاز آئی ایم فرام دیئر, آپ کبھی وہ نہیں بھولتے نا اپنی آئیڈینٹی. تو کوئی ایسی میڈیسن, کوئی ایسی چیز جہاں یہاں امریکہ یو ایس اے میں موجود ہو جو آپ وہاں بھیج سکتے ہوں یا وہاں منگا سکتے ہوں لوگوں کی ہیلپ کرنے کے لیے؟ نہیں, ڈینگی کے لیے کوئی ایسی دوائی نہیں ہے سچ جس سے آپ ڈینگی کو ٹریٹ کریں. موسٹ آف دا ٹائم یہ 5-7 دن میں بخار خود ہی اتر جاتا ہے, جو جسم دکھ رہا ہے وہ بہتر ہو جاتا ہے. اس کو بیسکلی فلوئڈس, اور اگر پلیٹلیٹس یا ریڈ سیلز کم ہوں تو اس کے لیے ٹرانسفیوژن, اور مچھر ماریے, اور فل سلیوز رکھیے, کورڈ اپنے آپ کو رکھیں, اور جب باہر نکلیں. فل سلیو سے یاد آیا سیمی, ہم نے اس سیگمنٹ میں ماشاءاللہ, آپ یہ تو ہمارے فرسٹ سیگمنٹ میں آپ گیسٹ ہیں, ہم نے ایک فیشن آرٹسٹ ہیں ہمارے پاس, فیشن ڈیزائنر, ہم نے سیکنڈ سیگمنٹ میں جو انشاءاللہ بقیہ ہاف میں ان کو لے کر آئیں گے. بہت ہی خوبصورت دلکش شخصیت کی مالک ہیں اصفا بٹ, ان کو لے کر آئیں گے. اس کے ساتھ ہی ساتھ آپ بھی ریمائنڈر دے دیں لوگوں کو, جی ای میل کرنا نہ بھولیں. جی تھینک یو. ناظرین, ٹی وی 1 کے اوپر ہمارا ٹیلی ویژن پروگرام جو ہے آ رہا ہے, اور اسکرین پہ آپ ہمارا ٹیلی فون نمبر اور ای میل ایڈریس دیکھ رہے ہیں. اس میں ٹیلی فون نمبر پہ ایکسٹینشن 9 ملانا نہ بھولیے گا. اس پہ ہمیں آپ میسیجز چھوڑ سکتے ہیں, ہم سے لائیو کانٹیکٹ بھی کر سکتے ہیں,
اور آپ کے جتنے سوالات ہیں آج کے شو کے بارے میں، فیوچر کے بارے میں، آپ ہم سے شیئر کریں تاکہ ہم آپ کی پسند کے مطابق ان کو پروگرام کو جو ہے ترتیب دیں. تو جی ہمارا پہلا ہاف تھا پروگرام کا، اور جس میں ہمارے ساتھ انفیکشس ڈیزیز کی ایکسپرٹ ڈاکٹر سیمی اندرابی نے ہمارے ساتھ شامل ہوئی اور اتنی اچھی انفارمیشن ہمیں دی جو لوگوں کے لیے ماشاءاللہ کافی مفید ثابت ہوگی. آپ کا بہت بہت شکریہ. ہم سیکنڈ ہاف میں ایک فیشن سٹائلسٹ لے کر آ رہے ہیں، لیکن ہم آپ کا تہہ دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں کہ آپ سنڈے کو اتنا ٹائم نکال کے آپ ہمارے ناظرین اور ہمارے لیے یہاں پہ آئی ہیں. بہت شکریہ. میری طرف سے بھی شکریہ جی، بہت شکریہ آپ کے آنے کا. امید ہے ہمارے ناظرین اس پروگرام کو بڑی دلچسپی سے دیکھیں گے اور ان کے لیے مفید ثابت ہوگا. بہت بہت شکریہ سیمی آپ کا یہاں پر آنے کا. اب ہم چلتے ہیں بریک پر، یہیں پہ رہیے گا، اور بریک کے بعد ہمارے ساتھ ایک نئی گیسٹ آ رہی ہیں، ان کو جوائن کیجیے.